خوشیاں پیسوں سے نہیں نصیب سے ملتی ہیں۔ اکثر سستے لوگ ہمیں زندگی کے مہنگے سبق دے جاتے ہیں۔ اچھے تو سبھی ہوتے ہیں، بس پہچان برے وقت میں ہوتی ہے۔ انسان کے غرور کی اوقات بس اتنی سی ہے کہ نہ تو پہلی بار خود نہا سکتا ہے اور نہ ہی آخری بار۔ آپ فرشتے بن جائیں تب بھی آپ کو برا کہنے والے لوگ موجود ہوں گے۔ خود میں قابلیت پیدا کریں، دوسروں میں نقص نکال کر خود کو قابل ثابت مت کریں۔ زندگی میں اگر برا وقت نہ آئے تو اپنوں میں چھپے ہوئے غیر اور غیروں میں چھپے ہوئے اپنے دونوں ہی چھپے رہتے ہیں۔ آگ اپنے ہی لگا سکتے ہیں، غیر تو صرف ہوا دیتے ہیں۔ زندگی بھی ایک کیل کی طرح ہے، جو ٹیڑھا ہے اسے چھوڑ دیا جاتا ہے اور جو سیدھا ہے اسے ٹھوک دیا جاتا ہے۔ جو تعلیم عورت کے سر سے دوپٹہ اور مرد کے دل سے خوف دور کر دے، ایسی تعلیم سے ان پڑھ رہنا بہتر ہے۔ یاد رکھیں، مایوس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ زندگی کہیں سے بھی شروع ہو سکتی ہے۔ سوچ سمجھ کر بولا کرو، الفاظ نسلوں کا تعارف کروا دیتے ہیں۔ جو تم سے نہیں ہو رہا اسے خدا کے حوالے کر دو، پھر دیکھو کیا ہوتا ہے۔ وہ اسی کو وسیلہ بنا دے گا جو تمہاری راہ میں رکاوٹ ہے۔ لوگ لباس دیکھنے میں اتنے مصروف ہیں کہ اپنا اخلاق دیکھنے کا ان کے پاس وقت نہیں۔ آج کل لوگ دعاؤں میں کم اور چغلیوں میں زیادہ یاد کرتے ہیں۔ مجھے لے آیا میرا خلوص اس مقام پہ، مجھے چھوڑنا پڑا لوگوں کو ان کے حال پہ۔ کبھی کبھی زندگی کی حقیقت کو قبول کرنے کے لیے مضبوط نہیں بے حس ہونا پڑتا ہے۔ کیسے کروں بھروسہ غیروں کے پیار پہ، یہاں اپنے ہی لیتے ہیں مزہ اپنوں کی ہار پہ۔ ان لوگوں کو رشتے بچانے سے کوئی مطلب نہیں ہوتا جن کو اپنے مطلب سے مطلب ہوتا ہے۔ جب لوگ آپ کو اپنی اوقات دکھائیں تو آپ کو یقین کر لینا چاہیے کہ وہی ان کی اصلی اوقات ہے۔